एग्जैक्ट डेट, पर्टिकुलर जो कोई वक्त हो, ये छोड़ दो। उसके आने से पहले क्या क्या होगा वो मैं बताता हूं। यह हमारा आज का टॉपिक भी है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अन तलिदिल अमतु रब्बतहा व अंतरल हुफातल। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यततावलून फिल बुनियान, तुम देखोगे कि मां अपने सरदार को जन रही होगी, यानी बेटा मां बाप पर हुकूमत कर रहा होगा। वो आ चुका दिन, और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी निशानियां बताना शुरू फरमा दी। तुम देखोगे नंगे पैर चरवाहे, कम जात के लोग बड़ी बड़ी इमारतों पर फख्र कर रहे होंगे। अब ये इतनी अलामतें बयान कर दी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने। अब मुख्तलिफ जगहों पर मुख्तलिफ अहादीस में बहुत सारी अलामात हैं, यहां तक कि इमाम हम्माद रहमतुल्लाह तआला अलैह ने पूरी किताबुल फितन लिख दी है इस पर। किताबुल फितन, अलामातुस साआ नाम से पूरी किताबें आ गई कि कयामत की निशानियां क्या क्या हैं। पढ़ते जाएं तो एक पूरा का पूरा बाब है ये। और खुद बुखारी और मुस्लिम में इतनी हदीसें हैं कि कयामत आने से पहले क्या क्या होगा। हम उसको दो किस्मों में तकसीम करते हैं, कुछ छोटी निशानियां हैं, कुछ बड़ी निशानियां हैं। अलामातुल सुगरा, अलामातुल कुबरा। कयामत के आने से पहले कुछ छोटी निशानियां हैं, कुछ बड़ी निशानियां हैं। छोटी निशानियां तकरीबन आज तक, अभी जो मैं बैठा हूं इस दिन तक मैं समझता हूं पूरी हो चुकी, जो रसूल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया। और उनमें से बाज हो सकता है हो रही हूं, मैं अपने इल्म के मुताबिक अर्ज कर रहा हूं। अब सुने, यहां मैं पहले ये गुत्थी सुलझा करके आगे इस बहस की तरफ आ जाता हूं। यहां पर कुछ लोग तर्जुमे में डंडी मारते हैं कि रसूल को कयामत का इल्म नहीं था। देखो हुजूर ने नहीं बताया, ये सवालात हो गए। और वो शख्स जो आया था वो उठ करके चला गया। हजरत उमर परेशान थे, बाहर जाकर के देखे वो नहीं नजर आया। हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से पूछा कि कौन है? मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अताकुम जिब्रील युअल्लिमुकुम दीनकुम। वो जिब्रील थे जो तुम्हें तुम्हारा दीन सिखाने आए थे। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम सवाल कर रहे थे, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवाब दे रहे थे। तो महफिल में बैठे हुए सहाबा को दीन का इल्म देना था, इसलिए जिब्राइल आए। अब मैं यहां पर एक बात अर्ज करता हूं, जिसको कयामत का इल्म नहीं है तुम्हारे नजदीक, मैं आपको मुखातिब करके नहीं कह रहा हूं, उन लोगों को जो मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को पीठ पीछे का इल्म भी नहीं मानते, माअज़ल्लाह दीवार के पीछे का इल्म नहीं मानते, मैं उनसे ये कहता हूं जो रसूल क़यामत कब आएगी ये नहीं जानते, लेकिन आने से पहले की सारी अलामतें जानते हैं। 100 साल बाद क्या होगा वो भी बता रहे हैं, 400 साल बाद का भी बता रहे हैं, 500 साल का भी बता रहे हैं, 1400 साल के बाद का भी बता रहे हैं। जो रसूल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हर 100 साल बाद होने वाली बात बता रहे हैं, वो कयामत का इल्म क्यों नहीं जानते? तो फिर अगर वो हमसे सवाल करते हैं कि अगर जानते थे तो क्यों नहीं बताया? ऐ नादान सुन, अल्लाह उसके रसूल के कुछ राज हैं जो अवाम के लिए नहीं है। तुम कुरान में उठा दो, हर आयत का तर्जुमा तुम्हें भी नहीं मालूम, किसी मुफस्सिर को भी नहीं मालूम। मैं चैलेंज के साथ कहता हूं, आओ कुरान लेकर के, काफ हा या आइन साद का तर्जुमा क्या है मुझे बता दो, हा मीम आइन सीन काफ का तर्जुमा मुझे बता दो, अलिफ लाम मीम का तर्जुमा बता दो। इनके तर्जुमे तुम्हें आज तक नहीं मालूम हो सके। सारे मुफस्सिरीन का इत्तेफाक इस बात पर है कि ये हुरूफ मुक़त्तआत अल्लाह और उसके रसूल के राज है, अल्लाह उसके रसूल के राज है। इसी तरह कयामत का इल्म भी अल्लाह उसके रसूल का राज है। कौम को यह बताने की जरूरत नहीं कौन से दिन आएगा, कौम को यह बताने की जरूरत है कि आने से पहले क्या क्या होगा। यह बहुत अहम है, यह बहुत अहम है। अज़ीज़ान गिरामी वक़ार, मैं आपको बताता हूं मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत की कितनी बड़ी रहनुमाई फरमाई, रहबरी फरमाई। मैं नांदेड़ शहर में बैठा हूं, अब यहां से मुझे निकल करके जाना था औरंगाबाद, और आपने मुझे बताया यहां से बैठने के बाद कि औरंगाबाद आ जाएगा, फलां वक्त पर आ जाएगा, 2 घंटे में आ जाएगा, 4 घंटे में आ जाएगा। आपने बता दिया 4 घंटे के बाद आपका शहर आ जाएगा। मैं बैठा रहा 4 घंटे का इंतजार करते करते, घड़ी आगे भी हो सकती, पीछे भी हो सकती है, मेरा कुछ भी हो सकता है। और अचानक औरंगाबाद आया, मुझे खबर ही नहीं पड़ी।
خبر ہی نہیں پڑی. لیکن بتانے والا اگر یہ کہتا اورنگ آباد آنے سے پہلے جو ہے فلاں شہر آتا ہے, اس سے پہلے ایک اور گاؤں آتا ہے, اس سے پہلے کچھ بلڈنگیں دکھتی ہیں, پھر جھاڑ دکھتے ہیں, پھر پہاڑ دکھتے ہیں, جو کچھ بھی ہے, تو میں ہر ایک چیز کو دیکھتے دیکھتے الرٹ ہوتا چلا جاتا اور اپنے شہر کی میں تیاری کر رہا ہوتا. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈائریکٹ قیامت نہیں بتائی, علامات بتائی تاکہ ہر مومن اس قیامت کی تیاری کر سکے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تیاری کرانا چاہا, اس لیے تو ہمیں علامات بتائے. اب سنو, اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جو فرمایا ان چھوٹی نشانیوں میں سے وہ بڑی دردناک بھی ہیں اور ہمارے لیے بعض تو عبرت کے لیے بھی ہیں. عزیزان گرامی, حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں تم دیکھو گے ماں باپ کی نافرمانی کثرت سے ہونے لگے گی, اور یہ ہو رہی ہے, ہوتی رہے گی, یہاں تک کہ صحابہ کرام ان باتوں پر تعجب کرتے تھے. اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بعض احادیث یہ بھی ہیں کہ قتل بڑھ جائے گا, حرج بڑھ جائے گا. حرج کہتے ہیں قتل کو, حضور اکرم کی حدیث میں کہ حرج بڑھ جائے گا, قتل بہت زیادہ ہوگا. صحابہ نے پوچھا قتل تو اس زمانے میں بھی ہوتا ہے, جنگیں بہت ہوتی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نہیں, یہ قتل الگ ہے, اس قتل کی بات کر رہا ہوں جب بھائی اپنے بھائی کی گردن مارنے کے لیے بے تاب رہے گا, یہاں تک کہ لوگ صرف اپنی بھوک مٹانے کے لیے انسانوں کا گوشت ٹکڑے کریں گے. قتل بڑھ جائے گا. اور آپ کو اگر میں بتاؤں تو حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اس پیشن گوئی کے مطابق میں سمجھتا ہوں ورلڈ وار فرسٹ اور ورلڈ وار سیکنڈ میں جتنی جانیں گئیں پوری دنیا کی تاریخ میں اتنی جانیں کبھی نہیں گئی ہیں. فرسٹ ورلڈ وار میں 2 کروڑ لوگ مرے ہیں, تقریباً 20 ملین, اور سیکنڈ ورلڈ وار میں 50 ملین لوگوں کی جانیں گئی ہیں, 5 کروڑ کے قریب لوگ مرے. میرے عزیزو, یہ عام لوگ نہیں, جانے جانا. اور اس طرح سے کہ لوگ جو ہے اب موت کا لوگوں کو احساس بھی نہیں ہوتا, ایسے لگتا ہے جیسے چونٹی مر گئی, مچھر مر گیا, مکھی مر گئی. پہلے کسی کی موت پر سارے لوگ کان کھڑے کرتے تھے اور احساس ہوتا تھا, اس کے لیے تعزیتیں ہوتی تھی. اب بغل میں مر کے چلا گیا, لوگ دوسرے دن بھول گئے, اپنے معمول پر آ گئے. موت بھی عام ہوگی, قتل بھی عام ہوگا. رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حدیث میں یہ بھی ہے گانے باجے کی کثرت ہو جائے گی. گانے باجے کی کثرت آج آپ نہیں دیکھتے. شاید یہ میوزک ورلڈ اس زمانے کا سب سے زیادہ ٹاپ پر جا چکا ہوگا. بلکہ پہلے کے دور میں اگر کوئی گانے والا محفل میں آتا تو منہ چھپاتا رہتا, لوگ اس کو تانا دیتے. جیسے طوائف آ گئی ہو, طوائف آ گئی ہو, مخنث آ گئے ہو, تو لوگ اس سے چڑھتے تھے اور دکھا دکھا کر کہتے ہیں, آج بھی کہتے ہوں گے, ارے یہ بازاری عورت ہے, یہ طوائف ہے, فلاں ہے. تو پہلے گانے والے کو اس طرح سے لوگ دیکھتے تھے. ارے آج تو فیشن ہے, سٹار ہے, جو جتنا گا لیا, ناچ لیا, وہ لوگوں میں سنگر اور پاپ سنگر, ٹاپ سنگر, سٹار سنگر جو بھی بنتے چلے گئے. گانا آج کا فیشن ہو گیا اور لوگ اس پر اپنے آپ کو فخر محسوس کرنے لگے. یہی میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگ گناہوں کو نیکیاں سمجھ کر کرنے لگے. ایک حدیث ہے کتاب الفتن میں, امام حماد نے لکھا ہے, فرماتے ہیں ایک وقت ایسا آئے گا اے مومنوں کہ لوگ تمہیں ایمان کا تانا ایسے دیں گے جیسے زانی کو تانا دیا جاتا ہے. یہ کہیں گے انک مؤمن انک امرؤ فیک ایمان, یہ دیکھو یہ آدمی ہے, اس کے پاس ایمان ہے, تانا دے کر کے لوگ کہیں گے. ایک وقت یہ آئے گا, حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا, ایمان پر قائم رہنے کی سختی بھی بتائی کہ بہت سخت ہو جائے گا ان کے لیے, بہت سخت ہو جائے گا. اب یہ ماں باپ کی نافرمانی, گانے باجے کی کثرت, یہاں تک کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حدیث ہے, فرماتے ہیں تم دیکھو گے کہ زنا اتنی کثرت سے ہوگا کہ جیسے گدھے اور کتے راستوں پر جوڑا کھاتے ہیں, انسان بھی اس طرح سے کرنے لگ جائیں گے. یعنی کھلے عام زنا ہوگا, لوگ سڑکوں پر اور راستوں پر اس طرح جوڑے کھاتے ہوں گے. یہ ابھی جو میٹروپولیٹن سٹیز ہیں, بڑی بڑی سٹیز ہیں, وہاں پر تو یہ عام سی بات ہے, ممبئی ہو, دلی ہو, گوا ہو, یہ سب سٹیز میں ہو سکتا ہے کہ آپ کے ہاں اقدار اور روایات کی پاسداری کی جاتی ہو, آج بھی بچیاں محفوظ ہوں. لیکن اب یورپین کلچر تو بہت دور کی بات ہے, انڈین کلچر میں بھی یہ ساری چیزیں آ گئی. ایک دوسرے سے چپک جانا, سب کے سامنے معاذ اللہ رب العالمین, لوگوں کے خواہشات کو بھڑکانا, یہ کثرت سے ہو گیا ہے.
अच्छा, हदीस के मुताबिक मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया कि जिना आम होगा और रास्तों पर होगा, मेरे अजीजों, अगर आप खुले आम रास्तों पर नहीं भी देख रहे होंगे, हर नौजवान के हाथ में इंटरनेट दे करके इन्होंने फुल ये तमाम नंगी सूरतें और नंगी तस्वीरें पहुंचा दी हैं। आज ये पोर्नोग्राफी कसरत से देखी जाती है। दुनिया की सबसे ज्यादा यूजफुल वेबसाइट्स पोर्नोग्राफी है। बेहयाई की तस्वीरें देखना, ब्लू फिल्म देखना, पूरी दुनिया में इसका सबसे ज्यादा डिमांड है। मैं अभी लॉकडाउन की बात बता रहा हूं। लॉकडाउन के दरमियान शुरू का महीना होगा, शायद गालिबन अप्रैल या मई में, मेरे पास रिपोर्ट थी। मैंने देखा, हैरत हो गई। पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा लॉकडाउन में लोग किस में अपना वक्त बिताएं, तो रिपोर्ट के मुताबिक पोर्नोग्राफी में। इंटरनेट जो यूज हुआ 90% पोर्नोग्राफी पर यूज हुआ, 10% बाकी कामों के लिए इस्तेमाल हुआ। 90%। अजीजा ने गिरामी, लाखों बिलियन और लाखों डॉलर इसमें खर्च किए जाते हैं गंदी तस्वीरें और गंदी फिल्में तुम्हारे घरों तक पहुंचाने के लिए। और कुरान ने भी यह फरमाया, बल युरीदुल इंसानु लियफजुरा अमामा, इंसान ये चाहता है कि वो सामने बेहयाई देखे। इंसानों की तबीयत है ये इस तरह से बेहयाई और अय्याशी देखने का मुतलाशी भी रहता है, तजस्सुस रहता है। और वो जमाना आ जाएगा, जिना कसरत से और आम हो जाएगा। अजीजा ने गिरामी वक़ार, अब तो ये पास और लिहाज भी नहीं रखा जाता इस्लामी शरीयत के मुताबिक। लोग अब तलाक के इस मामले में इतने हल्के हो गए हैं। बहुत सारे मुसलमान तलाक को गाली समझ करके अपनी औरत को दे देते हैं, उसके बाद फिर उसके साथ जिंदगी गुजारते हैं, जो कि हर रात वो अपनी औरत के साथ जिना करता है। तलाक मुकम्मल हो गई, अगर 3 तलाक है, उसके बाद उसके लिए वो औरत अजनबी, और अगर उसके साथ वो रहता है तो वो जिना कर रहा है। ये भी आम हालात में आप पाए जा रहे हैं। और तो और मेरे अजीजों, मुझे हैरत इस बात की हुई, इंग्लैंड से एक साहब थे, उन्होंने कहा कि यहां हमारे लड़का या लड़की 16 साल के हो गए, 17 साल के हो गए, और अगर इनका बॉयफ्रेंड और गर्लफ्रेंड ना हो तो इसको फिजिशियन के पास दिखाने के लिए ले जाते हैं कि चेक करो इसको कोई तकलीफ तो नहीं, अब तक इसका बॉयफ्रेंड नहीं है, अब तक इसकी कोई गर्लफ्रेंड नहीं है। इसको ऐसा समझते हैं जिंदगी की जरूरियात है। अजीजा ने गिरामी वक़ार, हम उस डगर पर आ चुके हैं जहां हम जानवरों की तरह जिंदगी गुजारे जाएंगे। और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मदीने तैयबा में बैठ करके इरशाद फरमा रहे हैं, कासियातुन आरियातुन। हुजूर फरमाते, मैं देख रहा हूं वो औरतें जो कपड़ा पहन करके भी नंगी होंगी, कपड़े पहने होंगी लेकिन नंगी होंगी। क्या मतलब? ऐसे कपड़े तंग चुस्त कपड़े कि जिसमें उनका पूरा फिगर दिख रहा हो। यह आज रिवाज है, आम रिवाज है। मैं और फहाशाओं की बात नहीं कर रहा हूं, मुसलमान घरों की बच्चियों की भी बात कर रहा हूं। औरतें हमारी भी इस बात को पसंद करने लग गई कि जिस्म जितना दिखाया जाए उतना अच्छा है। मुअज़्ज़ल्लाह रब्बिल आलमीन। हदीस पाक में मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मैंने जहन्नम में कसरत से औरतों को देखा है, सबसे ज्यादा औरतों को देखा है। एक हदीस में ये अल्लाह के हबीब फरमाते हैं, एक औरत को मैंने देखा कि उसको पिस्तानों से लटकाया गया है और फरिश्ते उसको अजाब इस कदर सख्ती से दे रहे हैं कि उसके पेट से उसकी अंतड़ियां उसके पेट के मकाम से बाहर निकली हुई और उसे लटकाया गया है। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने वजह बयान फरमाई, ये वो औरत है जो अपना जिस्म की नुमाइश को पसंद करती थी और उसे इस अजाब में गिरफ्तार किया गया था। आज वो कसरत से बेहयाई रिवाज पकड़ गई। आप देखते हैं हमारी बच्चियों की भी मार्केट में ऐसे लिबास आ गए जिसमें हाफ लिबास है। छोटी सी बच्चियां, आप समझते होंगे इनको पर्दा थोड़ी ना पर्दा है अभी, लेकिन मेरे अजीजों, दुश्मन बहुत पहले से प्लान कर रहा है, बहुत पहले से तुम्हें बेहया बनाना चाहता है कि छोटी सी बच्चियों को ऐसे कपड़े पहनाओ कि जवान होने तक इनको अपने लिबास का ख्याल ना रहे, ये हर नंगापन को भी कबूल कर ले। हमने अपनी बच्चियों को भी पहनाना शुरू कर दिया। मार्केट में जाएं तो बच्चियों के फुल कपड़े पूछें तो लोग हंसते हैं, अरे उनको भी क्या आप बुर्का पहनाएंगे? नहीं मेरे अजीजों,
میں اگر اپنی بچی کے لیے پوچھتا ہوں کہ فل سلیوز کا کوئی لباس ہو تو دے دو. چھوٹی سی بچی 4 سال کی 5 سال, مولوی صاحب اس میں ہوتا کیا ہے, آپ ابھی سے بچی پر پابندی لگا رہے ہیں. ہمیں کہتے ہیں بیٹا 4 سال میں اگرچہ اس پر پردہ فرض نہیں, لیکن اسے آدھا ننگا رکھ کر کے میں 20 سال والی عادت ابھی سے ڈالوں. 20 سال میں یہ بچی وہی کرے گی جو بچپن میں کرتی تھی. اب دیکھیں جس کو جیسے کپڑے پہننے کی عادت ہے ویسے پہنتا رہے گا. آپ پینٹ پہنتے ہیں, اچانک چڈی پہنو بولو, شرم آئے گی, تھوڑا جھجک محسوس ہوگی, آدمی کا ضمیر نہیں گوارا کرتا. اسی طرح جو ہماری اسلامی بچیاں فل لباس پہنتی ہیں, اچانک ان کو کہہ دو کہ ہاف لباس میں آ جائیں, وہ شرم محسوس کریں گی. دشمنوں نے یہ باضابطہ میں نے پڑھا تھا, ایک حاکم یہودی حکیم ہے 150 سال پہلے اس نے یہودیوں کو جمع کر کے کہا تھا یہ مسلمان بچیاں آوارہ ہوتی نہیں ہیں جلدی, اس لیے کہ ان کے گھروں کا ماحول ایسا ہوتا ہے, کیا کیا جائے. تو اس نے کہا چھوٹی بچیوں کے ہی لباس ان کے آدھے آدھے بناؤ تاکہ بچپن سے ان کو رواج ملے. عزیزہ نگران وقال, انجانے میں ہم کسی سازش کے بھی شکار ہو جاتے ہیں اور کچھ تو ہم جان بوجھ کر کے بھی کرتے ہیں. خیر, حدیث پاک میں رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا حرج بڑھ جائے گا, گانے باجے کی کثرت ہوگی, زنا عام ہوگا. ساتھ ہی ایک اور بڑی بیماری کا تذکرہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. وہ بڑی بیماری حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں لواطت اور سحاق عام ہوگا. یہ کیا ہے؟ ہوموسیکسولیٹی. مرد مرد سے اپنی خواہش پوری کرے گا, عورت عورت سے اپنی خواہش پوری کرے گا. یہ LGBT نام سے اب کمیونٹیز بنائی گئی ہیں, دنیا اب ان کے حقوق کا مطالبہ کر رہی ہے. گےازم, ارے انڈیا میں گورنمنٹ میں یہاں پر ہماری پارلیمنٹ میں قانون پاس کر لیا کہ مرد مرد سے شادی کر سکتا ہے, اس کو کوئی نہ روکے. آج یہ مغربی دنیا اس کو سمجھتی ہے کہ ہم پوش ہیں, بہت زیادہ پوش ہیں. ارے جانور بھی نہیں کرتے یہ حرکتیں, تم کون سے پوش ہو؟ مرد مرد سے اپنی خواہش پوری کرے, گےازم, اس کو لواطت کہتے. قرآن پاک میں سب سے دردناک عذاب کا جو تذکرہ آیا ہے وہ قوم لوط پر ہے. حضرت لوط علیہ السلام کی قوم جو یہ کام کرتی تھی. اَإِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الرِّجَالَ شَهْوَةً مِّن دُونِ النِّسَاءِ, اللہ فرماتا ہے اے لوگو کیا تم عورتوں کی بجائے مردوں سے اپنی خواہش پوری کرتے ہو؟ قرآن میں اللہ نے ان کے اوپر عذاب جو نازل کیا اس کا تذکرہ ہے. وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ حِجَارَةً مِّن سِجِّيلٍ, ہم نے ان پر نوکیلے پتھروں کو بارش کے طور پر برسایا. اور پھر کیا کیا اللہ نے ان کے ساتھ؟ فَجَعَلْنَا عَالِيَهَا سَافِلَهَا, ہم نے ان کے اوپر کی زمین کو پلٹ کر کے نیچے کر دیا. اٹھا دی گئی تھی زمین اور پلٹ دی گئی تھی. یہ قوم لوط ہے, قوم سدوم بھی اس کو کہتے ہیں. یہ جارڈن کی سرزمین پر میں خود گیا تھا پچھلے سال, جہاں حضرت لوط علیہ السلام کا مقام ہے. لوگوں نے وہاں کے رہائشیوں نے بتایا, میں تقریباً 100 کلومیٹر چلتا رہا گاڑی میں, جس طرف دیکھو کالے کالے بڑے بڑے پتھر پڑے ہوئے ہیں, کہیں پر بھی نہ ایک درخت دکھے گا نہ پہاڑ دکھے گا, بڑے بڑے کالے کالے پتھر ہیں. جارڈن کی سرزمین, واللہ عالم کون سے پتھر ہیں, لیکن تذکرہ قرآن پاک میں ہے کہ ہم نے پتھروں کی بارش کی, نوکیلے پتھر. اور وہ قوم لوط کو ہمیشہ کے لیے ہلاک کر دیا رب تعالیٰ نے. وہ لواطت کی بیماری دوبارہ اس وقت آئے گی اور قیامت کے قریب میرے آقا نے فرمایا یہ کثرت سے بڑھ جائے گی. یہ LGBT کہتے ہیں, گےازم, لیزبین, عورت عورت سے بھی اپنی خواہشات پوری کر رہی, واللہ عالم کون سے طریقے. اور پھر اس میں ٹرانسجینڈر بھی ہیں, ٹرانسجینڈر ہیں, اور پھر بایو سیکس, یہ پتہ نہیں کیا کیا چیزیں انہوں نے بنائی ہیں. یہ وہ ہے کہ عورت مرد بننے کی خواہش کر رہا ہے, کر رہی ہے, کر رہا ہے, جو بھی بولے. مرد جو ہے اپنے آپ کو سرجری کروا کر کے عورت بن جا رہا ہے. یہ ٹرانسجینڈر یہ لوگ ہیں, یعنی اللہ تعالیٰ کی تخلیق کو ختم کرنا چاہتے ہیں. جو خلقت ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے قرآن پاک میں فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ, شیطان کہتا ہے خلق اللہ کو, اللہ کی تخلیق کو میں بگاڑ دوں گا. اور وہ کام یا اس زمانے میں کثرت سے ہو رہا ہے. میں آپ کو بتاؤں ایک سروے کے مطابق بڑے بڑے کنٹریز میں اب یہ قانون پاس ہو رہا ہے کہ جو
गे में रहना चाहता है, जो लेस्बियन रहना चाहती है, उसको कानूनी सपोर्ट भी मिलेगा। उनकी शादियों के लिए ये लोग बजट भी पास करेंगे। हाँ, ये सब पूरे वही लोग बैठे हुए हैं। बल्कि बाज कंट्रीज ऐसी हैं कि अगर कोई गे है या लेस्बियन है तो उसको वो फ्री वीजा देते, रहने के इंतजाम करवाते। अल्लाह की पनाह, शैतानियत इस कदर आ गई मेरे अजीजों, ये उस जमाने में हम जी रहे हैं। आप देखें ये सब हालात आएंगे। अच्छा, अब इस चीज को आपके यहां भी तो बुरा समझा जाता होगा ना, इग़लामबाजी, इसको समझ लें लड़काबाजी, जो भी अल्फाज आप बोले, लिवातत हो, ये गंदे अफआल है, इतने गंदे कि घिन आती है इससे। लेकिन ये घिन खत्म की जाएगी कैसे? बड़े बड़े फिल्म स्टार इसका प्रमोट करने के लिए आएंगे और वो स्क्रीन पर आकर के कहेंगे कि मैं गे हूं, और ये कोई डरने की बात नहीं है, ये अच्छी चीज है, उनका भी हक होता है, और ये अपने अपनी जात की बात है। ये सब दलीलें ला करके माइंड सेट किया जा रहा है। ऑलरेडी मैं देख रहा हूं कई दिनों से लोगों का माइंड सेट किया जा रहा है इस चीज को लेकर। सेम कौम लूत में यही था। अल्लाह ने उस पूरी कौम पर अजाब क्यों नाजिल किया जानते हैं? वो मर्द तो मर्दों के साथ बुराई में मुलविस थे ही, लेकिन उनकी जो औरतें थी वो खुद अपने मर्दों के लिए मर्द ढूंढ कर लाती थी। ये भी तस्करा है। वो औरतें भी बड़ी उस वक्त भयानक गुनाह में मुब्तला थी। अज़ीज़ान गिरामी वक़ार, ये तमाम चीजें क़यामत के करीब आने वाली निशानियों में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया। अब और जो निशानियां, ये छोटी निशानियों का ही तज़किरा मैं कर रहा हूं। शराब को बहुत ज्यादा आम किया जाएगा, वो है। नौजवान बच्चे भी आज बियर के नाम पर, फ्रूट बियर के नाम पर पीने लग गए। शराबी है, नाम बदले जाएंगे, तुम्हारे हाथ में कासा पकड़ा दिया जाएगा। नाम अलग अलग है इनके, व्हाइट वाटर, क्रेजी वाटर नाम दिए जा रहे हैं शराब को। वाइन है, सीधे शराब कहेंगे तो बुरा लगेगा, नाम बदल करके नौजवानों को दो तो फैशन लगेगा। अजीजा ने गिरामी वक़ार, आज हमारे बच्चे इस नशा में भी कसरत से मुब्तला हो गए। सच फरमाया मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम कि कोई घर फितने से खाली नहीं रहेगा, ये सब फितने घरों में दाखिल हो जाएंगे। ये चीजें ऐसी हैं जो बहुत सालों से चल रही हैं और अब फिर भी अभी तक चल रही हैं, और ये और बढ़ती चली जाएंगी। अब सुनो, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, एक जमाना तुम पर ऐसा आएगा कि तुम रात में सोओगे, सुबह काफिर उठोगे, सुबह मोमिन होगे। युस्बिहु मुमिनन व युमसी काफिरा, सुबह ईमान की हालत में उठे होंगे और शाम तक काफिर हो चुके होंगे। ये कैसे मुमकिन है? एक ही दिन में? हाँ मुमकिन है, आज यही हो रहा है। कब किसका ईमान निकल जाए किसी को पता नहीं है। मेरे अजीजों, दुनिया ने आज ऐसे ऐसे आलात हमारे सामने रखे हैं, अगर आप एक्सेप्ट कर लें उस चीज को तो ईमान निकल जाएगा। कई फिल्मी गाने ऐसे हैं जिनको हमारे बच्चे धुन में गाते रहते हैं, उन्हें पता ही नहीं है उसमें कुफरिया कलमात हैं, शिरकिया नगमे हैं। अगर तुम्हारी जुबान ने उसका इकरार कर लिया तो ईमान रुखसत हो चुका है, ईमान जा चुका है। हमारे छोटे से बच्चों को स्कूल भेज रहे हैं, हम स्कूल में देखने तक नहीं जाते कि हमारा बच्चा क्या कर रहा है। कल ही मुझे एक बच्ची ने मैसेज करके ये बात पूछी थी कि मैं एक स्कूल की टीचर हूं, यहां पर मामला ऐसे ऐसे हैं। मैं तफसील में नहीं जा रहा हूं। बच्चा आता है, बहुत सारे मुसलमान बच्चे हैं, आते हैं, खड़े होते हैं प्रेयर में, उस वक्त वो कहते हैं जीसस इज द गॉड मौज़ल्लाह रब्बिल आलमीन। वो वहां से उनका अकीदा ही खत्म कर दिया जाता है। अब यहां से बहुत सारी जगहों पर हम बच्चों की खबर भी नहीं लेते, शाम तक तो काफिर बन करके निकले होते। मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने सच फरमाया, कुल्लु मौलूदिन यूलदु अलल फितरा व अबवाहु युहव्विदानिही औ युमज्जिसानिही औ युनस्सिरानिही औ कमा क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हर पैदा होने वाला बच्चा इस्लाम की फितरत पे पैदा होता है, मुसलमान पैदा होता है। उसके माँ बाप उसको यहूदी बनाते हैं, ईसाई बनाते हैं, या आग का पुजारी बनाते हैं। बच्चे को उसके माँ बाप बनाते हैं, ये हमने आज देखा है। माँ बाप ही तो डाल रहे हैं ऐसी जगहों पर जहां वो ईमान अपना बेच करके आ चुका होता है, उसे भी खबर नहीं, माँ बाप को भी खबर नहीं, ईमान रुखसत हो चुका होता है। अजीजा ने गिरामी वक़ार, क़यामत के आने से पहले और जो अलामात हैं, ये सब चीजें तो आप देख ही रहे हैं, ये कोई नई बातें नहीं तकरीबन। और माँ बाप की नाफरमानी जिसको हुज़ूर ने फरमाया वो भी है।
اور نیچ طبقے کے لوگ, ننگے پیروں والے لوگ بڑی بڑی بلڈنگوں میں فخر کرنے لگیں گے, حکومتوں کے تخت پر آ جائیں گے. وہ سب سے زیادہ تو ہمارے یہاں نظر آتا ہے. ہمارے یہاں چائے بیچنے والا اوپر تک چلا جاتا ہے, اب پان بیچنے والا کہاں تک جائے گا یہ نہیں معلوم. تو بہت سارے معاملات ہیں بھائی, ان کے خود کی زبان سے یہ باتیں آتی ہیں, وہی میں عرض کر رہا ہوں آپ کے سامنے. تو یہ چیزیں کوئی ہمارے ہاں اب تعجب کی نہیں رہ گئی ہیں, یہ نارمل ہو گیا ہے. اور جو گناہوں کی کثرت میرے آقا نے فرمائی وہ بھی اب چل پڑا ہے, فیشن ہو چکا ہے. حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا لوگ گناہوں کو نیکی سمجھ کر کرنے لگ جائیں گے, یہ وہ وقت ہے. اچھا, اب ایک بات یہ بھی ہے کہ فتنے اس قدر بڑھ جائیں گے, حضور فرماتے ہیں جیسے تسبیح کے دانے ٹوٹ کر بکھر جائیں. تسبیح ہے, تسبیح ٹوٹ کر کے گر جائے تو اس کے دانے بکھر جاتے ہیں. حضور فرماتے ہیں تم ایک دانے کو اٹھانے جاؤ کہ دوسرا ادھر چلا جائے گا, دوسرے کو اٹھاؤ گے تیسرا ادھر چلا جائے گا. فتنے اس طرح سے ہوں گے, ایک فتنہ تم ختم کرنے کی کوشش کرو گے دوسرا سر ابھارے گا, دوسرا ختم کرتے ہی تیسرا سر ابھارے گا, اور اس کو تم تھام نہیں سکو گے. اتنی کثرت سے فتنے ہوں گے. آج یہ فتنوں کا دور آ چکا ہے. ہم کن کن چیزوں پر بند باندھے ہمیں خود سمجھ میں نہیں آتا ہے. کہاں کہاں پر ہم اپنے بچوں کی تربیت کریں سمجھ میں نہیں آتا ہے. ان کے اخلاق کی تربیت کریں, انہیں ایمان سکھائیں, اسلام سکھائیں, احسان سکھائیں, انہیں کردار سکھائیں, کیا سکھائیں. ہر چیز میں تو یہاں پر فتنہ ہے, ہر چیز کے لیے اس کے پاس ایک بڑا چیلنج ہے. ہمارے بچوں کے ہم سوچتے ہیں کبھی ان کی آنکھوں کی حفاظت پہ بولوں, کبھی لگتا ہے کہ ان کو اپنے ہاتھوں کی حفاظت پہ بولوں, کبھی لگتا ہے کہ ان کو زبان کی حفاظت پہ بولوں, اس لیے کہ سب سے زیادہ آج فتنے زبان کے لیے. لیکن جس چیز کے بارے میں سوچتا ہوں لگتا ہے یہ سب سے بڑا فتنہ ہے. بچوں کو میں نصیحت کرنا چاہوں, شرمگاہوں کی حفاظت کے لیے قرآن نے تاکید فرمائی, اس پر سوچتا ہوں کثرت سے بولوں, لیکن لگتا ہے اس سے بھی بڑے فتنے اور بھی. یہ فتنوں کا دور ہے, ہر فتنہ دوسرے فتنے سے بڑا ہوتا چلا جائے گا اور بڑا ہوتا چلا جائے گا. اب اس زمانے میں آج شاید وہ دور آ چکا ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں فَبَطَنُ الْأَرْضِ خَيْرٌ مِّن زَهْرِهَا. تم دیکھو گے ایک وقت ایسا آئے گا جب یہ فتنے عام ہو جائیں. تمہارے علماء, اب تین باتیں حضور نے فرمائی ہیں, توجہ چاہنا. علماء بھی ہیں اور میں بھی ان کی برادری میں ہی ہوں, میں اپنے آپ کو شامل کر کے کہوں. جب علماء بددیانت ہو جائیں, حق بولنا چھوڑ دیں, تمہارے غنی جتنے بھی مالدار ہیں یہ بخیل ہو جائیں, اور تمہاری عورتیں بے پردہ ہو جائیں. تین چیزیں میرے آقا نے فرمایا. جب علماء بددیانت ہو جائیں, تمہارے غنی امیر بخیل ہو جائیں, پیسے روک کر کے جمع کر کے سانپ کی طرح بیٹھنے لگے ہیں, اللہ کی راہ میں نہیں دینا چاہتے. اور تیسرے, جب تمہاری عورتیں بے پردہ ہو جائیں, میرے آقا فرماتے ہیں تو اے مسلمان تیرے لیے زمین کا نیچے والا حصہ اوپر والے حصے سے بہتر ہے. کیا مطلب؟ قبر تمہارے لیے زیادہ مناسب ہے اوپر رہنے سے. حضور فرماتے ہیں زمین کا نیچے والا حصہ تمہارے لیے اوپر والے حصے سے بہتر ہے, اور اگر یہ تین چیزیں سلامت ہیں تو قبر سے اچھی زمین ہے. حضور نے فرمایا یہ تین چیزیں سلامت ہیں. اب وہ تین چیزیں تو سلامت نظر نہیں آ رہی. اور میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا, میں حدیثیں مفہومات حدیث عرض کر رہا ہوں, الفاظ حدیث تک کا تذکرہ نہیں ہو رہا ہے, یہ بھی برکت کے لیے میں عرض کر رہا ہوں. آپ کے ساتھ ایک وقت ایسا آئے گا, فرماتے میرے آقا تم گزرو گے قبرستان کے پاس سے تو قبر کو دیکھ کر کے کہو گے کاش اس کی جگہ میں سویا ہوتا تو اچھا ہوتا. اس قدر تمہارے اوپر بلائیں آ چکی ہوں گی, اس قدر فتنے آ چکے ہوں گے, تم قبر والے کو دیکھ کر کے کہو گے کاش اس قبر میں میں ہوتا تو زیادہ اچھا ہوتا. کیوں ایسا سوچو گے؟ اس لیے کہ وہ سیف چلا گیا, پہلے کے دور میں چلا گیا, ان فتنوں کو نہیں دیکھا, محفوظ چلا گیا. کورونا کے آنے سے پہلے, لاک ڈاؤن کے آنے سے پہلے تو یہی خیالات آ رہے تھے کہ جو پہلے جا چکے بیچارے عزت کے ساتھ گئے, یہ سب بلاؤں کو تو دیکھا نہیں انہوں نے, محفوظ گئے ہیں. اب یہ سختیاں بڑھتی چلی جائیں گی اور یہ زمانہ اور سختی کے ساتھ آئے. اب ہمیں معلوم بھی نہیں اب موت کون سے بستر پہ آئے گی, کس طرح ریپ کر کے ڈالا جائے گا, کہاں کھود کر کے ہمیں پھینک دیا جائے گا, معلوم نہیں. لیکن ہم سے پہلے جو گئے وہ اچھے محفوظ چلے گئے.
یہ چیز آپ کے ساتھ آئے گی, تم قبر کو دیکھ کر کے تمنا کرنے لگ جاؤ گے کاش اس کی جگہ میں ہوتا تو اچھا ہوتا. یہ حدیث پاک میں عرض کر رہا ہوں, رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا اب ذرا میں آپ کو ان حالات کے بعد پوری روئے زمین پر کیا تبدیلیاں آئیں گی, دنیا میں کون سا انقلاب آئے گا, اس پر بھی بات کر لیتے ہیں. یہ تو ہو گئی شخصی باتیں, ہمارے ساتھ کیا کیا ہوتا ہے. اب کائنات کی پوری زمین پر سیاست کو لے کر کے, حکومت کو لے کر کے, مال و دولت کو لے کر کے, دوسری قوموں کو لے کر کے کیا کیا حالات ہوں گے, یہ بھی میرے آقا نے سب بتا دیا. میں چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں میرے عزیزوں, مخبر صادق صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے قیامت کی جتنی نشانیاں بتائیں, دنیا کا آج تک کوئی بھی پریڈکشن دینے والا کوئی بھی اتنی باتیں نہیں بتا سکا. حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہر صدی کے بعد ہونے والی بات کو بتا دیا, اور کئی چیزیں اس میں وقوع پذیر ہو گئی. حضور نے جو بیان کیا وہ ہو بھی گئی ہیں. اب اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کائنات کے بارے میں یہ فرمایا, تم دیکھو یہ قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک بالواسطہ یا بلا واسطہ پوری دنیا پر سوائے حرمین طیبین کے یہود و نصارہ کی حکومت نہ ہو جائے. ہر ملک, ہر ریاست, ہر سیاست یہود و نصارہ کے کنٹرول میں آ جائے گی. ایک وقت آئے گا یہ, اور ابھی میں سمجھتا ہوں تقریباً ہو چکا. جو بنام مسلمان دکھ رہے ہیں میرے عزیزوں وہ ڈمی پیس ہیں, وہ صرف ڈمی پیس ہیں. چاہے وہ سعودی کے بادشاہ ہوں, امارات کے بادشاہ ہوں, بحرین کے بادشاہ ہوں, یہ کٹ پتلی ہیں. ان کی ڈور تو امریکہ کے ہاتھ میں ہوتی ہے, اسرائیل کے ہاتھ میں ہوتی ہے. یہود و نصارہ ان ممالک کو چلا رہے ہیں. آج کچھ بچے ہوں گے, سب کی بات نہیں کرتا ہوں, کچھ ہو سکتا ہے بچے ہوں گے, لیکن حدیث پاک میں یہ ہے کہ بالواسطہ یا بلا واسطہ پوری دنیا پر, ہاں حرمین طیبین کو چھوڑ کے, یہ میرے آقا نے فرمایا حرمین طیبین مکہ اور مدینہ چھوڑ کر ساری دنیا پر یہ حکومت کر لیں گے اور یہ حکومت میں آ جائیں گے. اور اسی حکومت کے لیے تو یہ اتنا اتھل پتھل چل رہا ہے. یہ جو کچھ بھی آپ دیکھ رہے ہیں ون ورلڈ آرڈر نام سے, نیو ورلڈ آرڈر کے نام سے, یہ سب کیا چل رہا ہے میرے عزیزوں. یہودی یہ چاہتے ہیں کہ دنیا میں حکومت کرنے کا حق صرف اور صرف یہود کو ہے, باقی سارے لوگ غلام ہیں. وہ کہتے ہیں نحن شعب اللہ المختار, ہم اللہ کی پسند کی ہوئی جماعت ہیں. وہ عقیدہ یہ رکھتے ہیں ہم کو خاص مٹی سے بنایا گیا ہے, باقی سب کو کچرے سے بنایا گیا ہے. یہودیوں کی کتابوں میں موجود ہے یہ بات. ہاں یہود یہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے بیٹے ہیں, ہم اللہ کے محبوب ہیں. قرآن میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا قالت الیہود نحن ابناء اللہ واحباؤہ, یہود یہ کہتے ہیں ہم اللہ کے بیٹے ہیں اور اس کے محبوب ہیں. تو یہ آج انہوں نے پوری دنیا میں بھی اپنے نام ایسے رائج کر دیے. جیولری, جیوز سے بن کر جیولری بن گئے, وہ گولڈ پر اپنا حق جتاتے ہیں. پوری دنیا کا سونا ہمارا ہے, پوری دنیا کا سونا ہمارا ہے. آج پوری دنیا میں اکنامک کے اور گولڈ کے ریٹ طے کرنا, اتارنا, چڑھانا یہ اپنے ہاتھ میں رکھے ہوئے ہیں. پوری دنیا میں آج جس طرح سے یہ جمع کر کے ون ورلڈ آرڈر بنانا چاہتے ہیں. ون ورلڈ آرڈر کا مطلب یہ ہے کہ ایک ہی حکومت رہے گی, ایک ہی شہر رہے گا, پوری دنیا ایک ہی حکومت چلے گی, ایک ہی سکہ چلے, ایک ہی لینگویج چلے. اس پر تو محنت چل رہی ہے. یہ سب جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ تمام چیزوں کی تیاریاں ہیں. کورونا کے زمانے میں نے ایک میگزین دا اکنامسٹ, اس کے فرنٹ پیج پہ یہ دیکھا تھا ایوری تھنگ انڈر دا کنٹرول. فرنٹ پیج پہ یہ بھی ایک مشہور رسالہ ہے جس میں انہوں نے کہا ہر چیز اب کنٹرول میں آ چکی ہے. دعویٰ کر رہے ہیں وہ ہر چیز اب کنٹرول میں آ چکی ہے. تمہیں بھی اب آگے چل کر کے یہی سب چیزیں غلام بنایا جائے گا, اور جیسے وہ کہیں اسی طرح سے تمہیں عمل کرنا ہوگا. تو یہ ون ورلڈ آرڈر کی تیاریاں. لیکن ڈرو مت مسلمان, میں ڈرانے کے لیے باتیں نہیں کرتا, ڈرانے کے لیے نہیں. یہ پورے کے پورے مل کر کے جو کر لیں, لیکن ہم مسلمان ہیں, اللہ ہمارے ساتھ ہے.
हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, निअमल मौला व निअमल नसीर। हमारे लिए अल्लाह काफी है, क्या ही बेहतरीन वकील है, क्या ही बेहतरीन मददगार है। हम उसके बंदे हैं, हम उसकी इमदाद पर और उसकी नुसरत पर यकीन रखते हैं। उसने जगह जगह हमें जगह करके बयान फरमाया है, वकान हक्कन अलैना नस्रुल मुमिनीन। अल्लाह फरमाता मैंने अपने ऊपर लाजिम कर लिया है कि मोमिनों की मदद करूंगा। अल्लाह ने फरमाया है कतबल्लाहु लअग़लिबन्ना अना व रुसुली, अल्लाह ने ये लिख दिया है कि अल्लाह और उसके रसूल ही गालिब आएंगे। अल्लाह ने फरमाया हम लिख दिए हैं हम, और अल्लाह ताला ने फरमाया वअंतुमुल आलौना इन कुंतुम मुमिनीन, तुम अगर ईमान के साथ रहोगे बुलंद तुम ही रहोगे। मुझे मेरे रब की जात पर यकीन है, इन्हें जो करना है वो कर ले। और ये पहली बार नहीं कर रहे हैं, इससे पहले भी कर चुके, 3 बार हो चुके, तीसरी बार है, 2 बार ऑलरेडी कर चुके। नमरूद का जमाना था, एक नमरूद है, बहुत सारे नमरूद आए, उसमें एक नमरूद ऐसा था जिसने खुदा के साथ लड़ाई का इरादा कर लिया था। उसे ताकत बहुत ज्यादा आ गई, नशा चढ़ गया, तो उसने सोचा एक ही चीज अब कंट्रोल में नहीं आ रही है, वो क्या है? सब इंसान कंट्रोल में है। शेर से लड़ लेता था, जानवरों को मार डालता था, 100 लोगों से तन्हा लड़ता था नमरूद। जब इतनी ताकत का गुरूर आ गया तो उसे वजीरों ने ये मशवरा दिया कि अब एक ही चीज बच गई है, वो कंट्रोल में नहीं आ रही, वो क्या है? मौत। मौत हमारे कंट्रोल में नहीं आ रही है। हाँ, हम जब चाहें तब मरना चाहिए, नहीं चाहें तो नहीं मरना चाहिए, ये तो नहीं हो पा रहा है। कहा ये कैसे होगा? कहा ये खुदा देता है, उसको एक बार गिरा दो, मार दो तो सारा कंट्रोल में आ जाएगा। उस बेवकूफ ने कहा कि ठीक है, वो रहता कहाँ है? उसके वजीरों ने कहा आसमानों पर रहता है। उसने बिल्डिंग बनाना शुरू कर दिया, बहुत बड़ी बिल्डिंग बनाया, हो सकता है उस वक्त की वर्ल्ड ट्रेड सेंटर की तरह हो, बड़ी इमारत बनाई। ये इस्राएली किताबों में मौजूद बात बता रहा हूं, मेरे इस्लामी रिवायात की बात नहीं कर रहा हूं। उसने बनाया और फिर सारे लोगों को फौज के तौर पर तैयार किया। वन वर्ल्ड ऑर्डर, वहां पर भी यही था, सबकी लैंग्वेज एक, सिक्का एक, जुबान सबकी एक, सब पूरे इंसानों को जमा करके कहा ताकत बनाओ, ताकत बनाओ। क्यों? खुदा से लड़ना है, अल्लाह से लड़ना है। एक बार उसको हम गिरा दें तो मौत और हयात हमारे कंट्रोल में होगी। एक बार जंग करना है, सब मिलके जंग करेंगे। और सबको उसने वादा भी किया था, जो जो जंग में साथ देंगे, किसी को 1000 साल जीने दे दूंगा, किसी को 50,000 साल दे दूंगा। ये बड़े बड़े, जैसे हमारा प्राइम मिनिस्टर वादे करता है 15-15 लाख के, इस तरह के हो सकता है नमरूद ने बड़े बड़े वादे किए थे और सब बेचारे बेवकूफ बन करके मेहनत कर रहे थे, सुबह से शाम तक बिल्डिंग बनाया और ऊपर चढ़ा। और इस्राएली रिवायात में मौजूद है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत, ये इंजील के बाज़ नुस्खों के मुतालिक ईसाई खुद बयान करते हैं इस चीज को। अल्लाह ने फरमाया अपने एक फरिश्ते को, उसके करोड़ों फरिश्ते हैं, करोड़ों बल्कि लातादाद फरिश्ते हैं। अरे मियां, बारिश जो बरसती है, आप क्या समझते हैं बारिश अचानक दरवाजे खोल के बरसाई जाती है? इब्न अब्बास फरमाते हैं बारिश का हर कतरा एक एक फरिश्ता जमीन पर रख कर जाता है। फरिश्तों की तादाद कहां से तुम अंदाजा कर सकोगे? हजारों करोड़ों फरिश्ते अल्लाह के हैं। उनमें से एक फरिश्ते को अल्लाह ने बुलाया और कहा ऐ फरिश्ते आओ जरा हम भी देखें, एक बंदे ने हमसे लड़ाई का इरादा किया है। फरिश्ते को भेजा, जा तू दुनिया में उसकी खबर ले आ, जमीन से उसकी खबर ले आ। फरिश्ता उतरा, सिर्फ अपने पर हिलाया और चीख मारा, सारी बिल्डिंग जमीन पर आ गई और सब के सब तहस नहस हो गए और ऊपर बैठा हुआ पीएम भी नीचे आ गया। अब पता नहीं कहां वो चला गया, उसकी तारीख में कोई निशानात नहीं। तो ये वन वर्ल्ड ऑर्डर का एक बार खेल चुके, वो सोचते हैं कि ट्राई किए थे लेकिन नाकाम हुए थे, सेकंड बार ट्राई करते हैं, इसलिए अब खला में जा रहे हैं, स्पेस पे जा रहे हैं, ढूंढ के आते हैं। चांद में दिखता है कि खुदा ये भी देखने की कोशिश की और ऊपर जाने की कोशिशें हैं। शायद हो सकता है पूरी दुनिया को फौज बनाना चाहें, सबको मिला करके वन लैंग्वेज, वन करेंसी, वन वर्ल्ड ऑर्डर, ये सब बना ले। मेरे अजीजों, खुदाई ताकत का कोई मुकाबला हो सकता है? ऐ मेरे अजीजों, अल्लाह की ताकत करोड़ों दर्जे भी मैं मिसाल नहीं दे सकता, तुम उसकी पैदा की हुए एक मोहम्मद का मुकाबला नहीं कर सकते। सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अजीज़ान-ए-किराम, रब तबारक व तआला
وہ ان تمام چیزوں سے بے نیاز ہے. ہاں بندہ ہو کر کے اس سے کوئی مقابلہ کر ہی نہیں سکتا. بات میری یہ چل رہی تھی یہود و نصارہ پوری دنیا پر غلبہ حاصل کرنا چاہتے ہیں صرف اس لیے. اچھا ایک ان کی کمزوری میں بتاؤں, ویک پوائنٹ. میں نے یہودیوں کے متعلق بہت کافی دنوں تک پڑھ کر کے ان کو دیکھا ہے. ان کا ایک ویک پوائنٹ ہے, یہ مرنا نہیں چاہتے. ہاں اس سے ان کو ڈر بہت ہے. اور یہی چیز قرآن میں بھی اللہ نے فرمایا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَتَمَنَّوُا الْمَوْتِ, اگر تم اللہ کے محبوب ہو, اس کے بیٹے ہو, تو موت کی تمنا کر کے دکھاؤ. لیکن وہ مرنا ہی نہیں چاہتے, ہرگز نہیں. بلکہ وہ آپس میں ایک دوسرے کو سلام کیا کرتے ہیں, زی 1000 سال, زی 1000 سال, 1000 سال جیو بھائی, 1000 سال جیو بھائی. جیتا کوئی نہیں ہے 100 سال بھی, لیکن سلام بھی ان کا یہی ہے 1000 سال جیو, 1000 سال. وہ حریص ہیں کس کے, جینے کے, مرنا نہیں چاہتے. اور وہ پوری ٹیکنالوجی آج یوز کر کے جو چیز نکالنا چاہ رہے ہیں وہ یہی ہے کہ موت سے کوئی چھٹکارا مل جائے, ڈپلیکیٹ ہارٹ بن جائے, کچھ دوسرا اس کا یعنی الٹرنیٹ مل جائے کہ لائف اور بڑھائی جا سکے. لیکن اب تک نہیں کر سکے, اب تک نہیں کر سکے. ارے یہ لوگ روبوٹ تو بنا لیے لیکن اپنی سانسیں بڑھا نہیں سکے, اپنی سانسیں نہیں بڑھا سکے. کیونکہ قرآن میں وعدہ ہے, میرے رب نے فرمایا اذا جاء اجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. جب وہ وقت مقرر آ جائے, ایک آن نہ پہلے آئے گی نہ ایک آن بعد میں آئے گی. وہ رب تعالیٰ کا وعدہ ہے, تم 1000 جتن کر لو اس سے نہیں بچ سکتے. اب ہمارا کانفیڈنس اس سے بھی بڑھ کر کے اس لیے ہونا چاہیے کہ کائنات میں اگر اللہ کے بعد سب سے بڑا مرتبہ کسی کا تھا تو میرے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. جب رسول پاک بھی موت کے مرحلے سے گزر چکے, اب بچا کون ہے, اب بچا کون ہے. اللہ تعالیٰ کو اگر موت نہیں دینا ہوتا تو اپنے محبوب کو نہیں دیتا, لیکن ان کو بھی موت کے مرحلے سے گزارا. اس کا مطلب ہے اب دنیا میں کوئی نہیں بچنا ہے. یہود و نصارہ اس کی خواہش کرتے ہیں کہ وہ موت سے بچ جائیں اور پوری دنیا میں کنٹرول حاصل کریں. اب تمہیں ان کے درمیان رہ کر کیا کرنا چاہیے وہ میں بتاتا ہوں میرے عزیزو. اب یہ حالات جو ہے بڑھتے چلے جائیں گے. ہو سکتا ہے انہوں نے پوری دنیا کو غلبہ میں لینے کے لیے 1000 جتن کر لیے. ابھی جو حالات ہیں کرنٹ ایشوز, اس میں تو یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی وہ حدیث بھی صادق نظر آ رہی, عمران بیت المقدس خراب یثرب و خراب یثرب ظہور الملحمۃ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بیت المقدس آباد کر دیا جائے گا, مدینے کو ویران کر دیا جائے گا. مدینے کو ویران کیا جائے گا. بیت المقدس یروشلم میں ہے, جو بیت المقدس جانتے ہیں آپ, مسجد اقصی فلسطین میں ہے, اسے آباد کیا جائے گا اور مدینے کو ویران کیا جائے گا. اور جب مدینہ ویران ہو جائے تو تم دیکھو ملحمت الکبریٰ شروع ہو جائے گی. اب یہ بڑی نشانیاں میں بتا رہا ہوں, یہ بڑی نشانیاں. وقت کافی گزرتا چلا گیا, اس لیے کہ یہ ٹاپک جو ہے اتنا طویل ہے کہ قیامت آ جائے گی, اتنا طویل ہے, قیامت آ جائے گی. عزیزان گرامی وقار, حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم دیکھو کہ مدینے کو ویران کیا جائے گا, بیت المقدس کو آباد کیا جائے گا. ترتیب سے میں بتا رہا ہوں کیسے کیا کیا چیزیں پہلے آتی ہیں, اس کے بعد کیا کیا آنی. علامات قیامت, مدینہ جیسی ویران ہوگا, ملحمت الکبریٰ شروع ہو جائے گی. یہ کیا ہے میں اس کی ڈیٹیل بتاتا ہوں. ملحمت الکبریٰ ایک ایسی بڑی جنگ جو اب تک نہیں ہوئی, آدم علیہ السلام سے لے کر اب تک اور قیامت تک, اس سے بڑی جنگ نہیں ہوگی پھر کبھی. یہ ملحمت الکبریٰ یہ کہاں ہوگی, یہ تک میرے آقا نے فرمایا ملک شام دمشق کا رابط ایک جگہ کا علاقہ ہے, وہاں مسلمان جماعتوں کا پڑاؤ ہوگا. ملحمت الکبریٰ شروع ہوگی. پھر اس کے بعد حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں ملحمت الکبریٰ جیسی ہی ختم ہوگی, یہ جنگ ختم ہوگی, قسطنطنیہ فتح ہو جائے گا. قسطنطنیہ استنبول کو کہتے ہیں, ترکی میں جو ہے. یہ ہو سکتا ہے کافروں کے ہاتھ میں چلا جائے, ابھی تو فی الحال اسلامی حکومت میں ہے, مسلمانوں کے پاس سیکولر حکومت ہے. مسلمانی حکومت, اسلامی حکومت تو نہیں کہتے, کیونکہ ترکی کا آئین یہ بتاتا ہے کہ وہاں کوئی اسلام نہیں ہے, سیکولر ہے. فی الحال حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا قسطنطنیہ فتح ہوگا, اور جیسی قسطنطنیہ فتح ہوگا تم دیکھو گے دجال ظاہر ہو جائے گا, دجال نکلے گا. یہ دجال کیا ہے
اب یہ سب چیزیں اتنی بڑی ہیں میرے عزیزوں، خود اپنے آپ میں ایک بڑا ٹاپک ہے. ہمارے محبان اکرام میں بزم قادریہ والوں نے سوچا ہوگا کہ شاید یہ سب ملا کر کے 10-15 منٹ میں ہو جائے، اسی لیے علامات قیامت اتنا بڑا ٹاپک مجھے دے کر کے بٹھایا ہے. اور میں ابھی طالب علم ہی ہوں اس زمانے میں، یہ سب علوم کا میں ابھی طالب علم ہوں، ابھی پڑھ ہی رہا ہوں میں. بہرحال جتنا پڑھ چکا اس میں سے جو مجھے یاد رہ گیا وہ عرض تو کروں گا. یہ 5 چیزیں ہو گئی: مدینے کی ویرانی، بیت المقدس کی آبادی، بیت المقدس کی آبادی کے بعد ملحمۃ الکبریٰ کا ظہور، ملحمۃ الکبریٰ کے بعد قسطنطنیہ کی فتح، قسطنطنیہ کے بعد دجال کا ظہور. یہی وہ زمانہ ہوگا جب امام مہدی بھی آئیں گے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول بھی. ایک ساتھ یہ نشانیاں ایسی آئیں گی کہ پے در پے وقت نہیں ملے گا کسی کو. جب بڑی نشانیاں ظاہر ہوں گی وقت کسی کے پاس نہیں ہوگا، پے در پے آئیں گی. فرمایا ایسے جیسے تم وضو کے لیے ہاتھ دھوتے ہو، ایک ہاتھ دھونے کے بعد دوسرے ہاتھ کی فکر ہوتی ہے. اتنی جلدی جیسے ہم سیدھا ہاتھ دھوئے تو فوراً اس کے بعد ہم نہ کلی کرنے جاتے، ناک میں پانی چڑھانے جاتے، ہم کو فکر ہے کہ اس کے بعد دوسرا ہاتھ دھونا ہے. فرمایا گیا ایسی ہی بڑی نشانیاں ایک ایک بات دکھ رہے فوراً ظاہر ہوں گے. اب مدینے کی ویرانی سے کیا مطلب ہے میرے عزیزو؟ اس کے کئی معنی مفسرین نے فرمائے ہیں کہ لوگ وہاں پر عبادتوں سے عاری ہو سکتے ہیں، عبادتوں سے عاری ہو کر دنیا پرست ہو جائیں اور مدینہ چھوڑ کر کے رخصت ہونے لگ جائیں، جیسے کہ آج سعودی اس بات کی طرف رواں دواں ہیں. وہ بھی عیاشی کے لیے دوسری کنٹریز کا سفر کرنے پر تیار ہے. مدینہ رسول کوئی چھوڑنا نہیں چاہتا تھا پہلے سے بھی، آج بھی مدینے والوں کا دل وہاں لگا ہوا ہوتا ہے. لیکن ہو سکتا ہے زمانے کی نیرنگیاں ایسی ہیں کہ وہاں کے بچوں کو بھی اب میں نشہ کرتے ہوئے دیکھ رہا ہوں. ہاں، مکہ اور مدینے کے بازاروں میں ان ظالموں نے چرس پہنچایا ہے، سب پہنچا دیا ہے. کہنے کو تو منشیات پر وہاں قتل کی سزا ہے، لیکن پہنچایا تو سب کے گھروں میں. وہاں کے نوجوان بچوں کو بھی نشہ کا ایڈکٹ بنایا ہے. ہو سکتا ہے اسی وجہ سے وہاں کے ظالم بادشاہ کے بیٹے کو آج وہاں کی نوجوان قوم پسند کرتی ہے. اس کی وجہ یہی ہے کہ یہ زیادہ ماڈرنٹی کی طرف بلاتا ہے، ننگے پن کی طرف. بلکہ مجھے حیرت ہوئی آج میں یہ خبر بھی سنا کہ وہ اس بات کو ڈینائی کر رہے ہیں، وی آر ناٹ ڈیفینڈر آف اسلام، ہم اسلام کے ڈیفینس کرنے والے لوگ نہیں ہیں. وہ فخر سے کہہ رہے ہیں اس بات کو، ہم ڈیفینڈر نہیں ہیں. عزیزان گرامی، یہی عرب میں حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ایک حدیث سن لو: ویل للعرب من شر قد اقترب. حضور فرماتے عرب کے لیے ہلاکت ہو، عرب کے لیے بربادی ہو وہ اس شر کی وجہ سے جو بہت قریب آ رہی ہے. حضور فرماتے قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک تم دیکھو گے عرب کے کچھ قبیلے اسلام سے نکل کر کے بتوں کی پوجا میں نہ لگ جائیں، شرک کی طرف جائیں گے. حضور کی حدیث ہے اور آج ہو رہا ہے میرے عزیزوں. وہاں پر باضابطہ بتوں کی پوجا کے لیے سٹال لگائے جا رہے ہیں. بہت قریب ہم آ چکے ہیں، قیامت کے بہت قریب آ چکے. جتنی حدیث میں یہ باتیں بتائی گئی تھی وہ ایسے رونما ہو رہی ہیں، اللہ کی پناہ. اب سعودی عرب وہ نہیں رہ گیا جو حجاز تھا، جو عرب شریف تھا. اب تو وہاں پر سارے گناہوں کی اجازتیں کھلے عام ملنے لگ جائیں گی. وہاں عورتیں اب پردے کی پابند نہیں ہوں گی، نمازوں کی پابندیوں پر وہ سختی نہیں رہ جائے گی. سینما تھیٹر کھل گئے، بار بھی کھل گئے، شراب بھی آ جائے گی. شراب کی حلت کے بارے میں اب فتوے بھی دیے جانے لگیں گے. وہ شراب حرام تھی جو زمانے رسول میں تھی، اب کی نہیں ہے. پہلے جو ہے انگوروں سے بنائی جاتی تھی، اب تو کیمیکل سے بنائی جاتی. ہر جگہ ملا مل جاتے ہیں، اس طرح کے زرخرید مولوی مل جاتے ہیں میرے عزیزوں جو بکے ہوئے ہیں. ارے یہ حرم کے اماموں کو تک انہوں نے اپنے انڈر میں رکھا ہوا ہے، وہ حق بیان نہیں کر سکتے. خانہ کعبہ کے ممبر پر کھڑے ہو کر کے بھی امام بول نہیں پاتا بادشاہ کے خلاف. انہوں نے علماء کو قید کیا ہے. اگر کسی عالم نے ممبر پر بیان کر دیا حق بات، دوسرے دن وہ جیل میں ہوگا. یہ وہاں کے حالات ہیں. بلکہ اب تو انہوں نے اسرائیل سے اپنے تعلقات بھی استوار کر لیے، جو مسلمانوں کے خون پر بیٹھا ہوا ہے. وہ اسرائیل جس کے متعلق وہ یہود، میں
یہودی ان ظالموں کے بارے میں کہہ رہا ہوں جن کے بارے میں قرآن نے کہا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اے اللہ ہمیں ان کے راستے پر نہ چلا جن پر تیرا غضب ہوا ہے۔ کس پر غضب ہوا ہے؟ قوم یہود پر۔ اور لوگ مجھے کہتے ہیں آپ اتنا زیادہ ایک قوم کو ٹارگٹ کر کے بولتے ہیں، تو میں کہا میں نہیں بولتا ہوں، قرآن کہہ رہا ہے، قرآن جگہ جگہ فرما رہا ہے وَبَاءُوا بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ، وہ اللہ کے غضب میں لوٹے ہوئے ہیں۔ یہی یہود کے بارے میں اللہ فرماتا ہے يَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ حَقٍّ، یہ نبیوں کا قتل کرتے تھے، نا حق قتل کرتے تھے۔ قرآن کی یہ آیات بتا رہی میرے عزیز۔ یہودیوں کے متعلق بولنے سے اب یہ لوگ ہم سے کہتے ہیں کہ زیادہ نہ بولیں آپ ایک قوم کے خلاف۔ میرا مذہب ہی ہے، میری نماز ہی نہیں ہوتی اس وقت تک جب تک میں یہ دعا نہ کر لوں، اے اللہ مجھے اس مغضوب قوم کی راستے پر نہ چلا۔ مجھے تو یہ دعا کرنی ہوتی ہے ہر رکعت میں، اگر نہ بولوں تو پھر میرا اسلام ہی نہیں ہے۔ عزیزان گرامی وقار، اپنی قوم کو ان تمام شر اور فتن سے آگاہ کرنا ہر عالم کی ذمہ داری ہے، ہر عالم کی ذمہ داری ہے۔ اب میں بات جو عرض کر رہا تھا وہ یہ ہے کہ مدینے کی ویرانی کیسے ہوگی؟ ہو سکتا ہے عبادات سے وہ عاری ہو جائیں گے، لوگ وہاں چھوڑ کر چلے جائیں، یہاں تک کہ ایک حدیث میں یہ بھی ملتا ہے کہ تم دیکھو کہ مسجد نبوی میں درندہ آ جائے گا۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، بعض محدثین نے اس حدیث کو پڑھتے ہوئے یہ فرمایا ہو سکتا ہے یہ اسی زمانے کے بارے میں فرمایا جب یزید نے حرہ جس کو کہتے ہیں، یزید کے گورنر نے جب مدینے پر چڑھائی کی تھی تو مدینے والوں کو لوٹ لیا تھا، وہاں پر 3 دن تک مسجد نبوی میں اذان نہیں ہوئی تھی، گھوڑے باندھے گئے تھے۔ وہ ایام حرہ کے متعلق بھی یہ ہو سکتی ہے حدیث، لیکن قیامت کے قریب کے متعلق حدیث آئی ہے۔ تو مدینے کی ویرانی کے فوراً بعد جو حضور نے فرمایا وہ بیت المقدس کی آبادی وہ اس زمانے میں لگ رہی ہے۔ یروشلم کو انہوں نے اپنا کیپٹل بنا دیا، یہ سب نیوز آپ کو معلوم ہوگی۔ اسرائیل اب اپنے کیپٹل یروشلم کو بنایا، بیت المقدس کو امریکہ نے اس کو تسلیم کر لیا، بڑی بڑی کنٹریز نے تسلیم کر لیا۔ آج تک یہ معمہ تھا، آج تک یہ جو ہے لا ينحل مسئلہ تھا کہ فلسطین اور اسرائیل کے درمیان یہ پہلے سے اقوام متحدہ جو UN ہے وہ اس کو تسلیم نہیں کرتا کہ تل ابیب جو اسرائیل کا کیپٹل تھا وہیں تم رہو، لیکن آج اس نے دادا گیری کر کے بیت المقدس پر ہم قبضہ کر لیا اور اپنی سفارت خانے بھی دوسری کنٹریز کے وہاں منتقل کر دیے، اپنا کیپٹل بنا دیا۔ اور اب یہود کا منصوبہ یہ ہے کہ بیت المقدس مسجد اقصی کو ختم کرنا ہے۔ وہاں پر انہوں نے جعلی ارتھ کویک بھی لائے، زلزلے لا کر کے کسی طرح مسجد گر جائے، اس کے بعد ان کو ہیکل سلیمانی بنانا ہے، 3rd ٹیمپل اس کو کہیں گے، یہ بنانا ہے۔ کیونکہ یہودیوں کے عقیدے میں یہ ہے کہ جب 3rd ٹیمپل بنائیں گے تب ان کا مسیحا آئے گا۔ وہ مسیحا کس کو کہتے ہیں؟ دجال کو کہتے ہیں۔ دجال کے انتظار میں ہیں یہودی، کیونکہ دجال کی فوج میں سب سے زیادہ جو لوگ ہوں گے وہ صرف یہودی ہوں گے۔ یہودی اس کے انتظار میں روزانہ نہ جانے کیا کیا بلی چڑھاتے ہیں، تسبیح پڑھتے ہیں، اس کے آنے کے انتظار میں دعائیں کرتے ہیں۔ دیکھیں مسیحا کا لفظ جو ہے 3 بڑے مذہبوں میں ملتا ہے، یہودیوں کے مذہب میں، عیسائیوں کے مذہب میں اور ہمارے مذہب میں بھی مسیحا کا لفظ، لیکن ڈیفرنٹ ہے، سوچنے کی فکر کرنے کی طریقے الگ الگ ہے۔ یہودی دجال کو مسیحا سمجھتے ہیں اور مسلمان اور عیسائی عیسیٰ علیہ السلام کو مسیحا سمجھتے ہیں۔ ہم بھی عیسیٰ علیہ السلام کے انتظار میں ہیں، عیسائی بھی انتظار میں ہیں۔ بعض عیسائی، بعض تو یہ کہتے ہیں کہ وہ مصلوب ہو گئے، قتل ہو گئے، ان کو پھانسی دے دی گئی، لیکن بعض ان میں بھی بہت ساری فرقے ہیں، آرتھوڈکس ہیں، کیتھولک ہیں، پروٹسٹنٹ ہیں، سب کے عقیدے اپنے اپنے الگ الگ بنے ہوئے ہیں۔ انجیلوں کی بھی قسمیں الگ الگ ہو گئی، بائبل کی کتنی ہی۔ بہرحال ایک متفقہ عقیدہ یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام دوبارہ آئیں گے، اور مسلمانوں میں تو سب میں اتفاق ہے۔ حضور نے فرمایا قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک عیسیٰ ابن مریم نازل نہ ہو جائے۔ حضور نے فرما بھی دیا ہے کہاں آئیں گے، کیسے آئیں گے۔ دمشق میں آئیں گے، ملک شام میں عیسیٰ علیہ السلام وہاں آئیں گے۔ اب یہ بعد کی باتیں ہیں، یہ علامات، اور تو یہاں بات تھی بیت المقدس کی آبادی۔ 2 لاکھ بستیاں ابھی یہودیوں نے بنائی، جہاں پر بینڈ تھا 2 لاکھ لوگوں کو بسا دیا، یہ آباد کرتے جا رہے ہیں، اور سارے 5 سٹار ہوٹل یروشلم کی طرف جا رہے ہیں۔ یہ بیت المقدس کی آبادی ہے۔
فرمایا گیا تھا جو حدیث میں کہ بیت المقدس آباد ہوگا, مدینے کو ویران کیا جائے گا. سوچو آپ, یہ تو میں صرف گیس کر کے آپ کو قریب کرنا چاہ رہا ہوں. اس کے بعد ان لوگوں نے ساری ملٹی نیشنل کمپنیاں جتنی بھی ورلڈ کی ہیں ان سب کا سینٹر انہیں اسرائیل میں بنانا ہے, یروشلم میں بنانا ہے. چند دنوں کے بعد آپ دیکھو گے یہ جو سپر پاور ہیں یہ بھی سب ٹوٹ کر بکھر جائیں گے اور ون ورلڈ آرڈر کے اعتبار سے سب اسرائیل کی طرف منتقل ہو جائیں گے. سب کو وہ اپنا کرتا دھرتا اسی کو ماننا شروع کر دیں گے. بہرحال یہ وہاں کے ایک عالم نے بھی خود بیان کیا ہے, یہودی عالم نے, وہ ربی ہے, اس نے خود بیان کیا ہے. ابھی ابھی کی بات ہے, لاک ڈاؤن کے ٹائم پہ اس نے خود ایک بیان دیا کہ ہمارے نیکسٹ پلان کیا کیا ہے. بہرحال اگر ہم بیان کریں تو کون سا قصور ہے. عزیزان گرامی وقار, یہ بیت المقدس کی آبادی, مدینے کی ویرانی کے بعد جو ملحمت الکبریٰ ہے وہ کیا ہے سنیں. ایک جنگ ہوگی, بہت بڑی جنگ, جس کا ذکر ان کی مقدس کتابوں میں بھی آیا ہے, جس کو ہرمجدون کہا گیا اردو میں, اور انگلش میں ارمیگڈون کہتے ہیں. ارمیگڈون تلاش کر لینا میرے بچوں, اس کو پڑھو, آپ تحقیق کرو, قیامت آنے سے پہلے کیا کیا ہوگا. یہ سب میرے آقا مخبر صادق صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا. یہ جنگ اتنی خطرناک ہوگی. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اسلام کے مخالف جو لوگ آئیں گے وہ 80 جھنڈوں کے نیچے آئیں گے. ہر جھنڈے کے نیچے 12,000 کی فوج ہوگی. تعداد بھی میرے آقا نے بیان کی. اس اعتبار سے دیکھا جائے کیلکولیشن کر کے 9,60,000 کی فوج تم سے لڑنے کے لیے آئے گی. اب یہ مسلمانوں کے لیے بڑا ہی سخت ترین دن ہوگا. یہ سب ہانکے جائیں گے ملک شام کی طرف, لوگ ہجرت کر رہے ہوں گے اور مسلمان سب ایک جگہ جمع ہو جائیں گے دمشق میں اور ان سے مقابلہ کر رہے ہوں گے. اب سنو, اس جنگ کے متعلق میرے آقا نے فرمایا ملحمت الکبریٰ جب شروع ہوگی تو مسلمانوں کی طرف میں جتنے ہوں گے اس میں سے 1/3 میدان چھوڑ کے بھاگ جائیں گے. 1/3 1/3 لوگ میدان چھوڑ کر بھاگ جائیں گے کافروں سے ڈر کر کے. اب میرے آقا نے فرمایا یہ وہ لوگ ہوں گے اللہ ان کی توبہ کبھی قبول نہیں کرے گا, ان کے لیے جہنم لکھ دی جائے گی. وہ دنیا کے سب سے مردود قسم کے لوگ ہوں گے جو دھتکارے ہوئے ہوں گے, جو میدان چھوڑ کر کے ہٹا. اسی لیے میرے عزیزو آج سے ہی پریکٹس کرو, میدان چھوڑ کے جانا نہیں. ہاں ہمیں ڈٹے رہنا ہے. ہم جس دین پر قائم ہیں یہ دین ہلکا نہیں جو پتنگوں سے اڑ جائے. ہم دین اسلام سے وابستہ ہیں جس کی جڑیں تحت الثری میں ہیں اور شاخیں اوج ثریا پر ہیں. ہم اس دین کے سے وابستہ ہیں, ہمیں ہلا نہیں سکے گا کوئی. ہاں یہ بات اور ہے کہ کوئی منافق ہو تو میدان چھوڑ کے بھاگے گا, وہ 1/3 میدان چھوڑ کے چلے جائیں. اب بچیں گے 2/3. اب اس میں کیا ہوگا فرماتے ہیں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پھر 1/3 ایسی ہوگی جو سامنے کافر ان کو مار ڈالیں گے, شہید ہو جائیں گے, قتل ہو جائیں گے. 1/3 بھاگ جائے, 1/3 قتل ہو جائے. کیسی آزمائش کا دن ہوگا, کیسے امتحان کا دن ہوگا. میرے آقا فرماتے ہیں تم دیکھنا یہ وہ شہید ہوں گے جو روئے زمین پر سب سے افضل شہید ہوں گے, افضل شہید ہوں گے. اور اس کے بعد جو بچ جاتے ہیں اخیر میں وہ 1/3 جو تیسرے ہیں, رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں ان کو اللہ تبارک و تعالی فتح مبین عطا فرمائے گا. یہ ملحمت الکبریٰ ہے. وقت ہو چکا ہے. رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا یہ ملحمت الکبریٰ. اس کے بعد مسلمان 1/3 جو وہ بچے ہوں گے وہاں سے نکلیں گے, فتح قسطنطنیہ ہوگا اور اس کے فوراً بعد دجال ظاہر ہوگا. دجال کیا ہے؟ یہ دنیا کا سب سے بڑا فتنہ. آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک اتنا بڑا فتنہ نہیں آیا زمین پر جتنا دجال کے زمانے میں آئے گا. خود میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نمازوں میں یا دیگر اذکار کے موقع پر دعا کرتے تھے اللہم انا نعوذ بک من فتنة المسیح الدجال. اے اللہ ہم تیری پناہ مانگتے ہیں مسیح دجال کے فتنے سے. وہ اتنا بڑا فتنہ ہوگا کہ آئے گا لوگوں کے پاس اور ان کے سامنے پیش کرے گا میں خدا ہوں. اپنے ایک ہاتھ میں جنت دکھا رہا ہوگا, ایک ہاتھ میں دوزخ دکھا رہا ہوگا, اس میں بھڑکتی ہوئی آگ ہوگی اور جنت جو دکھا رہا ہے اس میں ہرے ہرے باغات اور پھول قسم قسم کی
मिठाइयां, नेमतें होंगी। हुजूर फरमाते हैं कि तुम उसकी जहन्नम को ले लेना, वो जो आग दिखा रहा है उसको ले लेना, इसलिए कि वो हकीकत में नेमतें होंगी अल्लाह के पास, और उसकी जन्नत को अगर तुमने कबूल कर लिया तो तुम हकीकी दोज़ख में चले जाओगे। वो तुम्हें कहेगा तुम मान लो कि मैं खुदा हूं जिसके तुम सजदे करते थे, मैं आसमानों से उतर आया हूं, मैं इबादत के लायक हूं, तुम मुझे सजदा करो, इबादत करो। मैं समझ नहीं पाता, आज बाज लोग जो झाड़ के लिए झुक जाते हैं, पत्थरों के पास झुक जाते हैं, छोटी सी बीमारियों में अगर कोई बाबा फूक मारे उसको खुदा मान लेते हैं, फिर दज्जाल को पता नहीं क्या क्या मानेंगे वो लोग, क्योंकि दज्जाल बारिश बरसा के दिखाएगा, जमीन से सब्जे उगा कर दिखाएगा, मुर्दे को जिंदा करके दिखा देगा। ये बड़ी बड़ी चीजें। तो जो जाहिल हैं वो जट वाले बाबाओं को अल्लाह का वली बोल देते हैं, तो दज्जाल को पता नहीं क्या कह देंगे, कितने अलकाब से उसे नवाज देंगे कि ये तो उसको पीर बना लेंगे। ऐसे वक्त में ईमान की आजमाइश होगी, बहुत सारे ईमान छोड़ देंगे और उसको खुदा मान लेंगे, और ये सबसे बड़ा फितना होगा दुनिया का, और दज्जाल लोगों की ईमान खरीद रहा होगा। लेकिन जो मुखलिस मोमिन है, जो सिर्फ अल्लाह पर ईमान रखता है, वो इनके अजायबात पर टस से मस नहीं होगा, यहां तक कि उसे वो गरम खोलते हुए तेल में भी डालेगा तब भी वो ला इलाहा इल्लल्लाह ही कह रहा होगा। अजीज़ान इकरामी, ये दज्जाल का फितना जैसे ही खत्म होगा, ये कैसे खत्म होगा? हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के जरिए से अल्लाह ताला ईसा अलैहिस्सलाम को उतारेगा, उनकी खुशबू से वो पिघल रहा होगा, उनकी खुशबू से पिघल रहा होगा। 40 ही दिन दुनिया में वो रहेगा, लेकिन फितना मचाएगा। बाज ने कहा है कि 7 साल रहेगा, बहरहाल लेकिन बड़ा फितना करेगा, लोगों को बहकाएगा, और उसके बाद ईसा अलैहिस्सलाम अपनी तीर से मकाम लुद में उसे मारेंगे। लुद ये इसराइल में एक जगह है, वहां उसे कत्ल करेंगे। उसके बाद अब जो खुशी की बात है, क़यामत से पहले इतनी बातें अलामात आपने सुनी, सब में डर ही लगा, डर ही लगा। लेकिन खुशखबरी की बात यह है, मेरे आका फरमाते हैं उसके बाद पूरी दुनिया में सिर्फ परचम इस्लाम लहराएगा। जो अल्लाह का वादा है, वल्लज़ी अरसला रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक़ लियुज़हिरहु अला दीनि कुल्ली, वो खुदा है जिसने अपने रसूल को भेजा दीन हक के साथ और हिदायत के साथ, इसलिए कि ये दीन पूरी दुनिया पर गालिब करके रहेगा। वो गलबा उस वक्त आएगा, और वो किसके हाथ से होगा? इमाम मेहदी के हाथ से होगा। इमाम मेहदी कौन है? मेरे आका फरमाते मेरी औलाद में एक अखीर जमाने में मेरा बेटा पैदा होगा जिसका नाम मेरे नाम से मुशाबे होगा। हजरत इमाम मेहदी का नाम मोहम्मद होगा, वो सादात में से होंगे, अहले बैत में से होंगे, और मदीने तैयबा में उनकी परवरिश होगी, और वो मक्का मुकर्रमा में आएंगे, और रमजान का महीना होगा। उस वक्त एक फौज आएगी हबशा की तरफ से या अफ्रीका की तरफ से, जो खाने काबा को ढाने की कोशिश करेगी, और उस वक्त मुसलमान घबराए हुए होंगे। सारे तवाफ़े काबा में रमजान का आखिरी अशरा गुजर रहा होगा, सब डर करके उस फौज से सहम चुके होंगे। इमाम मेहदी उठेंगे और अपने हाथ उठाकर दुआ करेंगे, अल्लाह जमीन को फाड़ देगा, वो पूरी फौज धंस जाएगी। अल्लाह खाने काबा की हिफाजत फरमाएगा इमाम मेहदी के जरिए। तब वहां पर मौजूद सारे लोग पहचान लेंगे कि ये इमाम मेहदी हैं। उससे पहले कोई भी झूठा मेहदी आए तो उसे पकड़ करके बाहर ले जाना, इसलिए कि इमाम मेहदी गली कूचे नुक्कड़ पर नहीं आएंगे, खाने काबा के पास, और वो भी जब खाने काबा की हिफाजत के लिए जरूरत होगी तब वो जाहिर होंगे, और उसके बाद सारे लोग उन्हें पहचानेंगे। लेकिन उसके बाद उनको भी कुछ लोग कत्ल करने की कोशिश करेंगे। इमाम मेहदी अपनी फौज को लेकर मुल्क शाम चले आएंगे, दिमश्क में आप इमामत फरमा रहे होंगे, उसी वक्त ईसा अलैहिस्सलाम नाजिल होंगे, आपके पीछे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी नमाज पढ़ेंगे। बनी इसराइल के नबी उम्मत मोहम्मदिया के पीछे नमाज पढ़ेंगे। इमाम मेहदी के साथ फिर जो गलबा इस्लाम होगा, इमाम मेहदी एक ऐसा दौर ले आएंगे, मेरे आका ने फरमाया तुम देखोगे अमन ऐसा होगा कि बकरी शेर के साथ चल रही होगी और भेड़िया बकरियों के साथ, लेकिन एक दूसरे पर कोई जुल्म नहीं करेगा। कोई भी दुनिया में दूध में पानी नहीं मिलाएगा, और कोई भी दुनिया में खलत मलत नहीं करेगा, अमानत में खयानत नहीं करेगा। पूरी दुनिया को इमाम मेहदी अदल से भर देंगे, परचम इस्लाम लहराएगा। यहां तक कि हुजूर फरमाते हैं
जो दीन हुजूर लेकर के आए थे खालिस उस दीन की तरफ इमाम मेहदी लेकर के जाएंगे। यानी सारे फिरके खत्म हो जाएंगे, सारी जमातें खत्म हो जाएंगी, सारे बातिल पीर मर जाएंगे, सिर्फ और सिर्फ एक ही झंडा लहराएगा, वो हक जमात का होगा, वो इमाम मेहदी के हाथों होगा। और उनकी अलामात आने से पहले जो बताई गई है, 2-3 बातें बताता हूं, 10 मिनट का है। इमाम मेहदी जिस रमजान में आएंगे या उससे पहले की अलामात में फरमाया गया, रमजान में तुम देखो कि चांद को ग्रहण लग चुका होगा 2 मरतबा, सूरज ग्रहण हो चुका होगा। एक ही रमजान में चांद को भी ग्रहण लगे, सूरज को भी ग्रहण लगे, और उसके बाद इमाम मेहदी के ज़हूर की अलामात हैं। बहरहाल उसके बाद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक जमात आएगी खुरासान से। खुरासान कहाँ है? ये अफगानिस्तान, ईरान और रशिया का कुछ हिस्सा, इसको खुरासान कहा जाता था। काले झंडे लेकर के वो लोग निकलेंगे और सीधे वो इमाम मेहदी के साथ आकर इलिया बैतुल मुकद्दस पर अपने परचम लहरा देंगे, और फिर अल्लाह का ये घर बैतुल मुकद्दस इस्लाम और मुसलमानों के लिए आजाद होगा। ये भी खुशखबरी है। ये 40 साल का अमन और अमान का जमाना गुजरेगा, और उसके बाद इमाम मेहदी की वफात होगी। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम मदीने तैयबा में वफात पाएंगे। मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के कदमों में आप दफन भी होंगे। आज भी मेरे आका के मज़ार अक़दस के पास एक जगह खाली है जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के लिए है। ये क़यामत से पहले बड़ी निशानियां ये चंद हो गई। उसके बाद अब जो जाहिर होगा वो दाबतुल अर्द। इससे पहले रिवायात में इख्तिलाफ है, याजूज माजूज भी आकर के चले जाएंगे। याजूज माजूज एक जमात है, वो दज्जाल के जाहिर होने से पहले आएगी, और वो भी कौम फसाद मचाएगी, लेकिन उतना नहीं जितना दज्जाल मचाएगा। हाँ, लेकिन वो मारे भी कैसे जाएंगे? एक कीड़ा अल्लाह उनकी गर्दनों पे छोड़ देगा, शायद वो कोरोना ही गर्दन में ही आता है, थ्रोट इंफेक्शन से ही आता है, और हदीस में मिलता है गर्दन में उनके कीड़ा छोड़ देगा, उसी कीड़े की वजह से पूरी याजूज माजूज कौम मर जाए, खत्म हो जाएगी। ये निशानी खत्म हो गई। अब बचती है बातें, 2 बड़ी निशानियां। एक दाबतुल अर्द, एक जानवर निकलेगा और उसके हाथ में एक लाठी और उसके हाथ में एक अंगूठी। अब वो जो मुसलमान होगा और जो काफिर होगा वो अलामतें लगाता चला जाएगा। अब इसके बाद कोई मुसलमान काफिर नहीं होगा, कोई काफिर मुसलमान नहीं होगा। इसी असना में अचानक एक दिन ऐसा आएगा जब सूरज पश्चिम से निकल आएगा। सूरज आज कहां से निकल आता है? ईस्ट से, मशरिक से, लेकिन उस वक्त सूरज मगरिब से निकल आएगा। लेकिन ऐसा नहीं है कि पूरा दिन वहां जाके डूबेगा, आधा दिन रहेगा, फिर वापस अपनी मंजिल पर ही जाकर डूबेगा। ये वो दिन है जिसके बारे में हदीस में है, आखिरी दिन है दुनिया का जिसके बाद तौबा का दरवाजा बंद कर दिया जाएगा। अब किसी की तौबा कबूल नहीं की जाएगी। कोई ईमान लाए तो ईमान नफा नहीं देगा, कोई अपनी बुराइयों से तौबा करे तो उसे तौबा नफा नहीं देगी। इनके बाद ये सारे मुसलमान एक के बाद दीगरे इंतकाल करते चले जाएंगे। क़यामत जो आएगी वो मुसलमानों पे नहीं आएगी। ये भी एक अच्छी बात है हमारे लिए। अल्लाह ईमान के साथ जिंदा रखे। मुसलमानों पर, ईमान वालों पर क़यामत नहीं आएगी। ईमान वाले दुनिया से रुखसत हो चुके होंगे, सब जा चुके होंगे। अब जो दुनिया में फिर से कुफ्र शिर्क बढ़ेगा, फिर बुराइयां होंगी, तब फिर लोग एक दिन ऐसा होगा अपने अपने कामों में सब मसरूफ होंगे। और हदीस में मिलता है, कोई दर्जी कपड़े काट रहा है, कोई दूध दोने वाला गाय का दूध निचोड़ रहा है, दूध दो रहा है, और कोई जो है अपनी खेती बाड़ी में काम कर रहा है, कोई माँ अपने बच्चे को दूध पिला रही। अचानक सूर के फूंकने की आवाज आएगी। यह हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम के हाथ में एक सींग की शक्ल की बाजे की तरह हल्की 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 आवाज आएगी। उसके बाद ये आवाज बढ़ती चली जाएगी, इतनी बढ़ जाएगी, इतनी बढ़ जाएगी कि अचानक जो लोग जिस काम में हैं सब छोड़कर बैठ जाएंगे। कैंची हाथ से निकल जाए, फावड़ा उसके हाथ से छूट जाए, मां अपने बच्चे को उछाल कर फेंक देगी। ये अचानक जो दिन आएगा, फिर अल्लाह फरमाता अल क़ारिअतु मल क़ारिअ, दिल दहला देने वाली तू क्या जाने दिल दहलाने वाली। ये सारे लोग उस आवाज के सुनते ही गश खाकर गिर पड़ेंगे, सब मर जाएंगे। अब उसके बाद चांद को फाड़ दिया जाएगा, सूरज को टकरा दिया जाएगा, सितारे आपस में एक दूसरे से टकरा जाएंगे, जमीन आसमान का निजाम खत्म कर दिया जाए, जमीन निकाल दी जाएगी, कब्रों में जितने सोए थे सबको उठाया जाएगा।
अब ये बाद की बात है, उससे पहले ये सब फना हो जाएंगी। कुल्लु मन अलैहा फान व यबका वजहु रब्बिका जुल जलाली वल इकराम, यहां तक कि सूर फूंकने वाला फरिश्ता भी इंतकाल कर जाएगा। सारे फरिश्ते, सारे मलाए आला, सारे अंबिया, सारे रसूल, सारे इंसान सब फना हो जाएंगे। सूरह रहमान में मेरा मौला फरमाता है बाकी रहने वाली जात सिर्फ अल्लाह की है, सिर्फ रब जात बाकी रहेगी। उसके बाद फिर अल्लाह ताला दोबारा इसराफील अलैहिस्सलाम को उठाएगा और फिर उन्हें कहा हुक्म होगा कि तुम सूर फूंको। अब दोबारा वो जब सूर फूंकेंगे तब फिर जो है सारे इंसान अपनी अपनी कब्रों से उठेंगे। वो कैसे उठेंगे? उसमें मेरे आका ने फरमाया पूरी रूए जमीन पर सबसे पहले उठने वाला मैं अपनी कब्र से होऊंगा और मैं इस हाल में उठूंगा कि मेरा एक हाथ अबू बकर के कंधे पर होगा, दूसरा हाथ उमर फारूक के कंधे पर होगा और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मैदान महशर में तशरीफ लाएंगे। यहां तक का तो मेरा टॉपिक था अलामात क़यामत। अब इसके बाद जो होगा वो क़यामत के दिन का मामला है, वो खुद एक अलग टॉपिक है। वहां क्या क्या होना है, हिसाब किसका कैसा होना है, किससे क्या क्या पूछ होगी, फिर किसी और वक्त पे हम अर्ज करेंगे। लेकिन इतनी बात जरूर है ऐ सुन्नी मुसलमानों, ये सारा क़यामत का मंजर जो कायम होगा वहां हमारे लिए एक उम्मीद की बात होगी कि अगर वहां बोली किसी की बोली जा रही होगी तो सिर्फ मेरे आका की होगी, रसूल पाक की बोली जा रही होगी। क्योंकि मुख्तसरन ये बात बता दो, हिसाब किताब का दिन है, अंबिया भी डरे हैं, रसूल भी डरे हैं। कम मिन मलकिन फिस समावाति ला तुगनी शफाअतुहुम, कुरान कहता बड़े बड़े फरिश्ते ऐसे हैं वो शफाअत करने से डर रहे होंगे। अल्लाह जिसे इजाजत देगा वही उस दिन बात करेगा और उस दिन किसी को बात करने की इजाजत नहीं। सारी कौम आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम तक फिरती होगी इजाजत लेकर, सिफारिश करवाने के लिए अल्लाह को हमसे राजी करा दो, अल्लाह को हमसे राजी करा दो, हिसाब किताब शुरू करवा दो। सबों ने मना किया, एक जात है मेरे आका की, मोहम्मद रसूलुल्लाह की। आप फरमा रहे होंगे अना लहा, कहेंगे और नबी ज़हबू इला गैरी, मेरे हुजूर के लब पर अना लहा होगा। मेरे आका की बारगाह में जब कौम आएगी तब फिर मेरे आका सजदा करेंगे और अल्लाह फरमाएगा ऐ मोहम्मद सर उठाओ, जिसके बारे में कहोगे कबूल किया जाएगा। हुजूर सिफारिश करेंगे। ये क़यामत का मंजर है।